السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے پیارے بھائیوں، بہنوں اور دوستو، حرفن مولا میں آپ کا بہت بہت خوش آمدید ہے۔ دوستو، آج ہم زیارت کرتے ہیں لنگر ہاؤس کی درگاہ کے۔ جی ہاں دوستو، لنگر ہاؤس کی درگاہ کے آج زیارت کرتے ہیں۔ آپ کا نام ہے حضرت سید میر حسینی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ۔ جی ہاں دوستو، پر لوگوں کو لنگر ہاؤس کی درگاہ بول کر بہت مشہور ہے۔ تو یہ حضرت کی کمان ہے اور یہ حضرت کے باہر کا ایریا ہے، جو پھول وغیرہ وہاں پر رکھے ہوئے رہتے ہیں۔ میں آپ کو پوری زیارت کراؤں گا دوستو۔ اور یہ حضرت کے اندر کا ایریا، اوپر بورڈ پر نام لکھا ہے دوستو، یہ پورا صحن ہے۔ اور یہ دیکھیے دوستو، یہ غوث پاک کا جھنڈا، اور یہ پورا اطراف کا ایریا ہے، صحن ہے دوستو یہاں تک پورا۔ یہ دیکھیے کمان۔ آئیے دوستو، حضرت کے اندر جانے کا راستہ ہے یہ۔ چلیے زیارت کے لیے تیار ہو جائیے۔ آئیے دوستو، درود پڑھیے۔ یہ حضرت کے اندر کا ایریا ہے دوستو، دیکھیے دوستو، یہ حضرت کا پورا اندر کا ایریا ہے، یہ اوپر کا پورا میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور ہم زیارت بھی کریں گے پورا۔ تو درود پڑھیے دوستو، اور میرے بھی حق میں دعا کیجئے، اور آپ کے لیے بھی دعا کر لیجئے۔ تو آج حرفن مولا میں ہم حضرت کی زیارت کر لیے ہیں۔ تو دوستو، ہمارے چینل حرفن مولا کو پلیز پلیز آپ شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجئے، اور دوسروں کو بھی یہ زیارت کا موقع نصیب کیجئے۔ دوستو، دوسروں کو بھی زیارت کا موقع نصیب کیجئے، اس لیے اس کو شیئر کیجئے۔ ملتے ہیں نئی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔